बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मोमिनीन इकराम, आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। आज इस मजलिस के अंदर अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब फ़दक के बारे में बयान कर रहे हैं कि फ़दक को आखिर फ़दक क्यों कहा जाता है और ये कब से है, मतलब पहले पहले किस नबी के पास ये ज़मीन थी और उसके बाद ये कहाँ तक चलती आई। तो ये सारा जिक्र आपको फ़दक के बारे में इस मजलिस में सुनने को मिलेगा। तो चलें आज की इस मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. कर्रार ने खैबर फतह किया तो यहूदी हो गए हैरान। तो बच्चों ने कहा यहूदियों के, हमको भी दिखाओ चल के जिसने खैबर फतह किया और दरवाजा तोड़ा, हम देखना चाहते हैं। तो यहूदियों ने कहा अब खाली हाथ क्या जाएं। औरतों ने कहा जाओ तो नजराना लेकर जाओ। जो नजराना यहूदी लेकर आए थे उसको जब खंबर ने जमा किया तो वो 70 ऊंट बने। 70 ऊंटों को आपस में बांधा तो एक कतार बनी। जो जो देता गया तोहफा कंबर उस पे रखते गए। संदूक भी थे, कपड़ों के थान भी थे, सोना चांदी भी था, जवाहरात भी थे। जैसे तोहफा मिला था वैसे ही अली ने तोहफा वापस कर दिया। कहाँ गया? अब वो जिब्रील ले गए कि मीकाईल ले गए? अब आप कहेंगे वहां ऊंट कहाँ, अर्श पे ऊंट जाएंगे? अर्श से तो ऊंट आया है, अर्श से ही तो ऊंट आया है। शबे मेराज रसूल अल्लाह सफर कर रहे थे, देखा एक ऊंटों की कतार चली जा रही है, लाखों ऊंटों की। कहा जिब्रील ये कतार ऊंटों की कैसी है? कहा जब से आदम की खिलकत से 25,000 बरस पहले अल्लाह ने मुझे खल्क किया और अर्श पर एक सितारा है जो 25,000 बरस के बाद तुलू करता है। उस सितारे को मैं 25,000 बार तुलू होते देख चुका हूं। कहा ये उम्र है तुम्हारी जिब्रील? कहा जब से वो सितारा तुलू हो रहा है 25,000 बरस के बाद, और 25,000 बरस बार मैं उस सितारे को तुलू होते देख चुका। जब से ये कतार देख रहा हूं चली जा रही है, मशरिक से मगरिब तक चलती जा रही है, चलती जा रही है, खत्म ही नहीं होती। अरे करोड़ों बरस हो गए ये कतार खत्म नहीं हुई। का इसके ऊपर क्या सामान लदा है? का आपके भाई अली के फजाइल है, आपके भाई अली के फजाइल इस पे लदे हुए हैं मशरिक से मगरिब तक। कैसी कैसी किताबें होंगी उस पे संदूक में लदी हुई। काश एक दो किताबें हमें भी मिल जाती, फिर हम पढ़ पढ़ के सुनाते। ये तो यहीं क्या आयतुल्लाहों की लिखी हुई किताबों से मैं पढ़ देता हूँ, उसमें की किताब मिलती तो फिर मजा भी आता। ये तो आयतुल्लाह की किताब है, अल्लाह की किताब मिलती तो फिर वही शेख सुदूक, वही शेख मुफीद, वही अल्लामा हिल्ली, यही सब हमारे आयतुल्लाह हैं। और इन्होंने फजाइल की किताबें लिखी। ये बताइए हम अलग से कहाँ से पढ़ रहे? रह गए अहले सुन्नत। अरे भाई उन्होंने तो फिर उन्होंने कहा कि यही लिखते हैं सिर्फ फजाइल। अब जो उन्होंने लिखना शुरू किया नाबियुल मवद्दत और हजुल मतालिब, ये तो बाद में इमाम निसाई ने पूरी जिल्द लिख दी। मुस्तदरक हाकिम का मुसन्निफ हाकिम जो है उसने पूरी जिल्द मौला अली के लिए, एक पूरी जिल्द जनाब फातिमा के लिए अलग कर दिया। इमाम निसाई ने एक पूरी जिल्द मौला अली पे लिख डाली और इसीलिए उनको मार भी डाला गया, इसलिए कि उन्होंने वो किताब पढ़ी, पढ़ के सुनाई कि मैंने ये मौला अली पे किताब लिखी। एक आदमी खड़ा हो कहने लगा इतने फजाइल तुमने अली के पढ़ दिए और माविया की हदीस? का माविया के लिए कोई हदीस होती तुम आगे क्या कहा? कहा रहे उनकी बख्शिश हो जाए बहुत बड़ी बात है, तुम हदीस की बात। अब इतना मारा इमाम निसाई को इस पर कि बेचारे वो जान से गए। लेकिन बहरहाल शहीद मोहब्बत अली हैं इमाम निसाई। तो सिर्फ शिया नहीं शहीद हुए हैं मोहब्बत अली में, सुन्नी भी शहीद हुए। मोहब्बत अली वो भी करते हैं, उनके यहाँ भी है, उन्होंने भी शहादत पाई है। और जाहिर है कि फिर वो शहीद तो नहीं, इसलिए कि मौला अली ने अपने खुतबे में कहा कि जो हमारा मरता है वो मरता ही नहीं। ये अली कह रहे हैं वो मरता ही नहीं। कोई ऐसी शानदार दुनिया का सफर है
کہ وہ ملک اسے مل جاتا ہے اور پھر وہ واپس ادھر دیکھتا ہی نہیں، اس لیے کہ محبت علی کے ملک میں اتنا سرشار ہو جاتا ہے۔ ہاں یہ ہے کہ ائمہ نے فرمایا کہ کبھی کبھی وہاں جو لوگ گئے ہوئے ہیں علی والے، وہ کبھی کبھی اذن لیتے ہیں وہاں سے کہ ہم فلاں مجلس میں جانا چاہتے ہیں۔ اب یہ ان کی پسند ہے کہ کون سے امام باڑے میں وہ آتے ہیں، کہاں آتے ہیں، مجھے نہیں، لیکن امام کی حدیث ہے کہ ارواح کو اذن ملتا ہے کہ جاؤ آج ذکر ہو رہا ہے علی کا، تم بھی جاؤ۔ تو جناب یہ خیبر کا معرکہ تھا۔ اب جناب علی سورہ حشر پڑھ لیجئے، اس میں پورا حال ہے خیبر کا کہ جب رسول اللہ چلے، سورہ میں لکھا ہوا ہے، تو آپ نے راستہ جو میدانی تھا جدھر سے خیبر کا علاقہ آتا تھا، اس طرف سے لشکر کو لے کے نہیں گئے، بلکہ پہاڑی علاقے سے اوپر پہاڑ ہوتے آپ خیبر پہنچے۔ اس لیے اس آیت میں یہ تفسیر کر دی گئی، تشریح کر دی گئی، بیان کر دیا گیا کہ تم نے اے مسلمانوں جس زمین پر اپنے گھوڑے دوڑائے ہیں، تمہارے گھوڑوں کے سم جس زمین پہ پڑے ہیں وہ تمہاری ہے، وہ تمہارے مال غنیمت میں، لیکن جس زمین پر تمہارے گھوڑے نہیں دوڑے اور وہ زمین کسی نے پیغمبر کو نظر دے دی ہے، اس میں تمہارا حق نہیں ہے، وہ مال فے ہے۔ فے کا لفظ قرآن میں ہے، وہ مال فے۔ یہودیوں نے ایک بہت شاندار، جو ان کا سب سے پسندیدہ علاقہ اور جاگیر تھی، اس کا نام فدق تھا، وہ رسول اللہ کو نظر کر دیا، صرف اس لیے تاکہ ہماری عورتوں کو اور بچوں کو، لوگوں کو گرفتار نہ کیا جائے، ہم آپ کو یہ نذرانہ دیتے ہیں۔ 70 اونٹ علی کو وہ ملے دولت، وہ خیبر فتح کرنے کی صرف دیکھنے آئے تھے فاتح خیبر کون ہے، تو نذرانے لائے تھے، اور یہ فدق رسول اللہ کو پیش کر۔ جو ان کا سب سے بڑا بزرگ تھا وہ کاغذ لے کے آیا، صندوق، اس نے کاغذ کھولا اور سامنے رکھ دیا۔ فدق حضرت نوح کا پوتا تھا، یہ زمین اس کی تھی، اس کو اپنے دادا نوح سے وراثت میں ملی تھی، اس نے وصیت لکھی تھی۔ فدق نے، فدق لفظ نہیں ہے، زبر ہے فے کے اوپر، فدق جو کہ لکھا ہوا ہے، اور میری تقریر آپ پڑھ سکتے ہیں فدق پر، میری پوری کتاب ہے فدق قانون کی روشنی، اس میں آپ پوری تفصیلات، قص مسیب میں 10 تقریریں میں نے فدق پہ کی تھیں، وہ چھپ چکی ہیں، اس میں ساری تفصیل ہے۔ فدق نے یہ لکھا تھا کہ زمین میں وارث بناتا ہوں اس کو کہ جو نبی کی اولاد ہو، علاوہ نبی کی اولاد کے کوئی اگر اس زمین پر تصرف کرے گا یا قبضہ کرے گا تو اس پر حرام ہے، اور وہ گنہگار ہوگا اور وہ جہنم میں جائے گا۔ یہ زمین صرف اس کو ملے گی جو اولاد انبیاء ہو۔ وہ یہودیوں نے رسول اللہ کو پیش کر دیا، اسی وقت آپ نے قلم کاغذ منگایا اور کہا یہ فدق، انہوں نے فدق پیش کیا، ادھر سے جبریل آ گئے، آتے ہی جبریل نے ایک آیت پڑھی، فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ، قربہ کا حق دے دیجئے، فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ، حق ہے جو قربہ کا وہ دے دیجئے۔ ابھی فدق کا کاغذ ہاتھ میں آیا ہے، جبریل نے آ کے کہا۔ عجیب بات یہ ہے کہ یہ آیت قرآن میں 2 بار ہے، وَآتِ ذَا الْقُرْبَى، فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ، قربہ کا حق دے دیجئے۔ یہ آیت سورہ روم میں بھی ہے، یہ آیت سورہ بنی اسرائیل میں بھی ہے۔ یہ 2 بار کیوں ہے؟ 2 بار اس لیے کہ جیسے ہی فدق کا کاغذ پیغمبر کے ہاتھ میں آیا، جبریل نے کہا قربہ کا حق دے دیجئے، یہ خیبر میں کہا۔ جب مدینے آئے تو اب مدینے والے وہاں تھے نہیں خیبر میں، تو پھر مدینے والوں کے سامنے جبریل نے پھر آ کے کہا قربہ کا حق دے دیجئے، تاکہ مدینے والوں کو بھی پتہ چل جائے فدق کس کو ملا ہے۔
اس لیے قلم کاغذ منگا کر آپ نے لکھوایا کہ میں عبداللہ کا بیٹا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف یہ لکھتا ہوں کہ یہ پوری جاگیر، یہ پوری جائیداد، یہ سارے باغات، یہ ساری زمینیں جو کچھ فدق کے حدود میں ہے، میں نے اپنی بیٹی سیدہ کے نام لکھ دیا۔ جس نے اس کو غصب کیا اس نے اللہ اور رسول کو ناراض کیا۔ یہ پرچہ لکھ کر اپنی مہر انگوٹھی کی لگا کر سیدہ کے حوالے کر دیا کہ یہ رکھو، اور آج سے تم اپنا کارندہ وہاں بھیج دو، اس لیے کہ یہودیوں نے یہ ہمارے حوالے کر دیا۔ اب ان کا آدمی وہاں نہیں رہے گا مختار کار جو زمینوں پہ کام کرے گا۔ بی بی نے اپنا مختار کار مقرر کر دیا۔